بہت مس رپورٹنگ تھی، ٹوٹل سینسرشپ تھا، لوگوں کو مس گائیڈ کیا گیا۔ جس وقت سرینڈر کے ڈاکومنٹ سائن ہو چکے تھے اس وقت آپ کہہ رہے تھے کہ ہماری فتوحات جاری ہیں۔ خبریں تو ہم ہی بناتے تھے اور ظاہر ہم یہ نہیں کہیں گے کہ ہم ہار رہے ہیں۔ جن اخبارات نے اور صحافیوں نے تھوڑی سی جرت کی انہیں ماشاء اللہ ضابطوں کا سامنا کرنا پڑا۔ سولہ تاریخ تک اس ملک میں شہریوں کو یہ نہیں پتا تھا کہ وہاں پہ کیا ہو رہا ہے۔ جس وقت سرینڈر کے ڈاکومنٹ سائن ہو چکے تھے اس وقت آپ کہہ رہے تھے کہ ہماری فتوحات جاری ہیں۔ ہماری زبوں حالی دیکھیے کہ 1971 دسمبر تک ہم ساری دنیا کو یہ باور کرا رہے تھے کہ یہ ایک لوکل وار نہیں ہے بلکہ اس میں انڈیا بہت زیادہ انوالوڈ ہے۔ لوگوں تک اطلاع پہنچتی نہیں تھی، اور پہنچتی تو چھن چھن کے پہنچتی تھی اور سنسر ہو کے پہنچتی تھی۔ صرف وہ بات تھی جو کہ مار دو بنگالیوں کو، یہ ہندوؤں کے ایجنٹ ہیں، یہ انڈیا کے ایجنٹ ہیں، جس پہ جنرل نیازی نے ایک دفعہ کہا سب فورن کرسپونڈنٹ، وہ میرا کام تھا، 20-25 تھے، میں نے جمع کرا کے ہال میں لے آیا۔ اور تو انہوں نے کہا دیکھیے اگر آپ دیکھ سکتے ہیں تو دیکھیں، یہ باہر کے لوگ ہیں جو ہمیں لڑوا رہے ہیں۔ دیکھیے اس وقت جو آزادی صحافت تھی، مختلف حوالوں سے 70 کی دہائی میں بہتر تھی، اس سانحے کو مائنس کر دیا جائے تو، جس کے بارے میں آپ کا سورسز جو ہیں اس وقت بہت محدود سورسز تھے، آپ کے پاس انٹرنیٹ نہیں تھا، آپ کے پاس لوکل سٹرکچر تھا خبریں کلیکٹ کرنے کا اور ان کو ذخیرہ کرنے کا، وہ ایک ایجنسی تھی پی پی آئی کا پرنٹر ہوتا تھا پرانے زمانے کا، شاید آپ نے دیکھا ہو، ٹائپ رائٹر کی طرح کا ایک پرنٹر ہوتا تھا، اس پرنٹر کے ذریعے وہ خبریں آتی تھیں، وہ چھپتی تھیں۔ مشرقی پاکستان کے اخبارات یہاں نہیں آ سکتے تھے، یہاں کے اخبارات وہاں نہیں جا سکتے تھے، جاتے تھے محدود تعداد میں جاتے تھے، وہ بنگالی زبان میں چھپتے تھے جو ان کی مین اسٹریم اخبارات تھے، یہاں اردو میں چھپتے تھے، اور جو انگریزی اخبارات تھے وہ ان کی سرکولیشن بھی محدود تھی، نیشنل پریس ٹرسٹ تھا، بڑے بڑے اخبارات اس کے تھے، تو آزاد اخبارات کچھ موجود تھے لیکن وہ بڑے کمزور تھے، اور مشرقی پاکستان کا جو میڈیا سین تھا وہ مختلف تھا، وہاں جو اخبار تھے وہ نسبتاً آزاد تھے، حکومت کا دباؤ بھی کم تھا ان کے اوپر، لیکن ان کی بات ہم یہاں نہیں سن سکتے تھے، پی ٹی وی پہ حکومت کا قبضہ تھا۔ یہ جب مارچ 1971 میں جنرل یحیٰ خان نے مشرقی پاکستان میں عوامی لیگ کے خلاف فوجی آپریشن شروع کیا، تو مارشل لا ریگولیشن پاس کیا جس میں ایک کوڈ آف کنڈکٹ بنایا گیا، اور یہ اعلان کیا گیا کہ اخبارات کو سینسر کیا جائے گا اور وہ حب وطنی پہ مشتمل خبریں شائع کریں گے۔ تو اس وقت اے پی این ایس کے مذاکرات ہوئے اور اس پہ یہ اتفاق ہوا کہ اخبارات کو پری سینسرشپ کے مراحل سے نہیں گزرنا پڑے گا، مگر اخبارات جو بھی ایڈوائز ہوگی اس پہ ہو بہ ہو عمل کریں گے۔ بہت مس رپورٹنگ تھی، ٹوٹل سینسرشپ تھا، لوگوں کو مس گائیڈ کیا گیا۔ خبریں تو ہم ہی بناتے تھے اور ظاہر ہم یہ نہیں کہیں گے کہ ہم ہار رہے ہیں، اور ہمیں امید تھی کہ یہ جو حالات ہیں یہ ایک بہت اچھا رخ اختیار کر جائیں گے، لیکن ایسا نہیں ہو پایا کیونکہ وی ور ہیویلی آؤٹ نمبرڈ۔ تو ایک خاص قسم کا بیانیہ ڈیولپ ہوا کہ یہ پاکستان کی فوج صحیح کر رہی ہے اور مجیب الرحمان غدار ہیں اور عوامی لیگ والوں کو مارنا چاہیے، یحیٰ خان کو ہیرو بنا کے پیش کیا جانے لگا، تو ایک جنونی کیفیت بھی پیدا ہوئی اور اس سے بھی صحافی متاثر ہوئے۔ اچھا یہ مجھے بڑی شکایت ہے ویسے، بھائی آپ یہ بھی تو دکھائیے نا کہ وہاں کیا ہو رہا تھا، تکا خان نے کیوں ایسا کیا؟ کہ اسے شوق تھا مارنے کا، اسے بچر دکھایا جا رہا ہے اور ان کو سینٹس دکھایا جا رہا ہے، بھائی ایسا نہیں، انہوں نے بھی بے پناہ ظلم کیے، ان مظالم کو کیوں نہیں آپ سامنے لاتے؟ افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ بہاریوں کا بڑا قتل عام کیا۔ مشرقی پاکستان کے جو اخبارات تھے، جو بنگلہ میں تھے، جو انگریزی کا میں نے ذکر کیا، وہ تو کھلم کھلا جو تھے وہ پرچار کر رہے تھے اور مغربی پاکستان کے خلاف بار بار باتیں کر رہے تھے۔ اب مغربی پاکستان کا جو پریس تھا اس کا یہ حال تھا کہ اس کے صحافی مشرقی پاکستان جاتے ہی نہیں تھے، آنکھوں سے کچھ چیز دیکھتے ہی نہیں تھے، ان کو جو کچھ خبریں ملتی تھی ایجنسی سے وہ شائع کرتے رہتے تھے۔ مجھے یاد ہے کہ روزنامہ مساوات نے کچھ خبریں ایڈیٹوریل شائع کیے تو اس کے خلاف کارروائی ہوئی، روزنامہ نوائے وقت نے کچھ ضابطہ اخلاق سے کیا تو اس کے خلاف کارروائی ہوئی، اس میں انہیں نوٹس دیے گئے، فوجی عدالتوں
میں بلوایا گیا. جن اخبارات نے اور صحافیوں نے تھوڑی سی جرت کی انہیں ماشاء اللہ ضابطوں کا سامنا کرنا پڑا. تو مجموعی طور پہ ایک ایسی کیفیت بن گئی کہ 16 دسمبر 1971 کو جب پاکستان کی فوج نے ہتھیار ڈالے ریس کورٹ گراؤنڈ میں تو اس کی خبر بھی نہیں آئی. اور ایک 2 لائن کی پریس نوٹ چھپی جس میں یہ کہا گیا تھا کہ ایسٹرن کمانڈ اور ویسٹرن کمانڈ کے درمیان ایگریمنٹ ہو گیا، سیز فائر ہوئی. ایک انفارمیشن میں ہوتے تھے اس وقت، اور وہ تھے اس وقت ریڈیو پاکستان میں، تو وہ باقاعدہ فخر کرتے تھے کہ میں نے وہ جملہ لکھا جس سے یہ پتہ نہ چلے کہ ہم نے سرنڈر کر دیا. اور اس سے زیادہ مزے کا کیس پی ٹی وی میں ہوئی. اس زمانے میں برہان الدین احسن ڈائریکٹر تھے، انہوں نے اپنی کتاب میں لکھا ہے کہ ہمیں یہ ہدایت آئی کہ آپ مجلس منعقد کریں اور علامہ رشید ترابی کو بلائیں. تو انہیں بلایا گیا، ان سے کہا گیا کہ بھئی آپ کو خبر نامے سے پہلے مجلس پڑھنی ہے. تو پہلے انہوں نے مجلس پڑھی اور ایک سما بنایا، اس کے بعد وہ خبریں شروع ہوئیں. اب ہمارا جو ملک اس وقت جو ہے، اگرچہ اس میں بھی بڑی پابندیاں ہیں صحافت پر، لیکن پھر بھی بہت سی باتیں کہنے کی گنجائش موجود ہے. ہم لکھتے ہیں، بعض لوگ ٹی وی پر بہت صحیح باتیں بھی کرتے ہیں، بعض صحافی یعنی ملاقاتوں میں جو ہمارے حکمران ہیں ان کو سمجھاتے بھی ہیں، لیکن یہ ہماری آزادی، یہ ہمارے سمجھانا تو کسی کام نہیں آ رہا. اب بھی ہم اسی حالات پر جا رہے، اسی ڈگر پر چل رہے ہیں جو ملک کو نقصان دہ پہنچانے والا. یہ بھی ایک پالیسی ہے اتھارٹیرین ہمارے کورسز کی پاکستان میں، کہ اگر سینسرشپ لگائیں گے، خبر کو روکیں گے، سچائی کو سامنے نہیں آنے دیں گے، تو پاکستان کے لیے بڑا اچھا ہے اور قومی سلامتی کے لیے بڑا ضروری ہے کہ سچ کو دبا دیا جائے. حالانکہ اس سے قومی سلامتی ہماری تباہ ہوئی، اور ابھی تک وہی سوچ ہے کہ سینسرشپ ہو جیسے کہ آج کل بھی ہے.